Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Hazreen और सामीन और नाज़रीन, Assalamu alaikum. I am Abdul Mannan Darwish speaking to you again from Kasr Darwish, Islamabad. How are you? उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैरियत होंगे। नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे जो कुछ हो रहा है, कम अज़ कम उससे आगाह तो होंगे। जो कुछ हो रहा है हम कुछ नहीं कर सकते, जो कुछ वो बातें एक तरफ, लेकिन हमें पता तो हो। आज हम जिस मौजू पे डिस्कस करेंगे वो एक और मौजू है, क्योंकि हालात इस कदर शदीद हो चुके हैं कि उनके ऊपर बात करते करते ही शायद कुछ का कुछ हो जाए। न पूछ हाल किसी भी उदास चेहरे का, न पूछ हाल किसी भी उदास चेहरे का, हर एक शख्स की अपनी अलग कहानी है। इन दिनों मुख्तलिफ चीज़ों के मुख्तलिफ मौज़ूआत पे दिन मनाए जाते हैं, फादर्स डे, मदर्स डे और इस तरह के। हम भी अपनी दानिश के मुताबिक अपने अंदाज से बात कर लेते हैं कि हम इस मौजू के बारे में क्या जानते थे। ये इन दिनों एक और दिन मनाया गया, इंटरनेशनल ब्रेस्ट कैंसर डे। ये ब्रेस्ट कैंसर हमने बचपन में या बहुत अरसा तक इस तरह की बात नहीं सुनी थी। ये नए दौर की इस्तिलाह है। अलामात क्या हैं ये यहाँ ये बहस नहीं है, वो हम नेट पे भी देख सकते हैं, पैम्फलेट्स हैं, सब कुछ मौजूद है। क्या अलामात हैं, किन को होता है, ये आसान है। इस तरह की मालूमात बंदा हासिल करे और फिर जहाँ तक मुमकिन हो उनसे बचने की कोशिश करे, या इन टाइम डायग्नोज कर लिया जाए तो फिर डॉक्टर से रब्ता करें। हमारे एक बहुत बड़े जानने वाले ऑफिसर थे, ज़ाती तौर पे मेरे ऊपर उनके बड़े एहसानात थे। उनकी एक बेटी भी थी। अब जब वो साहब बहादुर रिटायर हुए तो उन्होंने अपना जो बंगला था गवर्नमेंट की तरफ से वो अपनी बेटी के नाम करा लिया, क्योंकि उनकी बेटी भी तो उस वक्त उनकी बेटी की अपॉइंटमेंट भी उनके वालिद ने ही करवाई थी या कर दी थी, जैसे भी हुआ। अब जो वक्त गुजरता गया, बाद लोगों ने ये सवाल उठाया कि इस खातून की पढ़ी लिखी है, सब कुछ है, शादी क्यों नहीं होती। उस वक्त हमें ये बात इतनी समझ नहीं आई थी। बाद में ये बात समझ आ गई कि अगर उस बेचारी की शादी हो जाती, बंगला भी जाता, सोर्स ऑफ इनकम भी जाता। अब सुनने में आया कि उसका एक भाई था, वो ऐसे ही भाई था, तो जो उसकी भाभी या दूसरे लोग थे, उस बेटी की तनख्वाह तो डायरेक्टली वो वसूल ही उसके वालिद करते थे, और हर तरह का ज़हनी अखलाकी तशद्दुद किया जाता था ताकि ये जो सोने की चिड़िया है हाथ से ना निकल जाए। सुनने की बात है, आप गौर से सुने ये बात है। कई साल गुजर गए, अचानक एक दिन शोर मचा कि वो जो खातून, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, नाम मुझे याद है, बिल्कुल नाम नहीं लूँगा, वो तो फौत हो गई हैं ब्रेस्ट कैंसर से। मैं बड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा वो तो बिल्कुल ठीक ठाक थी, वो मेरे साथ खूब सलाम दुआ करनी, कभी कभार मेल मुलाकात हो जाती थी। क्या हुआ? बताया ये गया कि हुआ ये कि उसको ब्रेस्ट कैंसर हो गया, लेकिन उस बेचारी ने किसी को नहीं बताया, क्योंकि जब उसको पता था
کہ میرا کون والی وارث ہے. پتہ نہیں کتنے سال کتنی اذیت برداشت کرتی رہی. آخر کار جب وہ ڈیوٹی پہ گئی تو جو صفائی کرنے والی خاتون تھی اس نے کہا کہ وہ دیکھیں یہ تو اس کا سارا بستر خون سے بھرا پڑا، یہ کیا ہو گیا. جب انہوں نے توجہ کی اور اس بیٹی کو بلایا، ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے، انہوں نے کہا اس کا بریسٹ کینسر پھٹ گیا، اب اس کا کوئی حل نہیں ہوگا. اگلے دن وہ فوت ہو گئے، کہانی ختم ہو گئی. اب اس کا اگر کوئی والی وارث ہوتا، اپنے بال بچے ہوتے، میاں ہوتا، کوئی تو اس کا خیال کرتا نا. وہ ان حالات میں کس کو بتاتی. اسی طرح کی ایک اور بچی میرے پاس آتی تھی جب میں ان سروس تھا. تو بریل، ہم بلائنڈ بچوں کو سب کو بریل سکھاتے. اس کا ذہن کچھ ہلکا یعنی سلو ٹائپ تھا. تو میں نے جب بھی موقع بننا، کیونکہ میں تو بطور ڈائریکٹر بچوں کو پڑھانا تو میری ڈیوٹی نہیں تھی نا، لیکن میں نے کبھی بھی بچوں کی خدمت کرنے میں کمی نہیں کی، جو میرے سے ہو سکے. دفتر چلے نہ چلے، کوئی لاکھوں کھا رہا ہے، کوئی یہ کرا رہا ہے، جو بھی کچھ تھا، میں سمجھتا تھا کہ مجھے اللہ نے صرف ان بچیوں کو، بڑوں کو، ان کو میرے پاس اس توقع سے بھیجتا اللہ کہ شاید ان کو کوئی نہ کوئی فائدہ ہو جائے. میں نے اس بچی کو کہا کہ تم اس طرح کرو، یہ مشین پکڑو اور لکھو نا، جس ٹاپک پہ بھی چاہو لکھ دو، جتنی بھی بریل ہے. چلو بریل تو آ ہی جائے گی. شادی ہو گئی، بچہ ہو گیا. کینسر تھا یا نہیں تھا یا جو کچھ. اب اگر والدین کی یہ سوچ ہوگی تو ان بچیوں کا، عورتوں کا کیا بنے گا. اپنے والدین اگر یہ سوچ رکھتے ہیں تو غیروں سے کیا توقع کرتے ہیں. تو بات یہ ہے، بجائے اس کے کہ ہم اس بات کو لمبا کریں، کیا سمٹمز ہیں، کیا ان کے ٹریٹمنٹ ہے نہیں ہے، یہ فالتو کی باتیں ہیں. یہ جن لوگوں کو اللہ نے اس بیماری سے محفوظ رکھا ہوا، وہ پتہ نہیں کتنی تنظیمیں بنی ہوئی، کتنی کمیٹیاں بنی ہوئی بریسٹ کینسر کے خلاف، یہ ہے وہ ہے. لیکن وہ ایک بات کہتے ہیں نا کہ نزلہ جب بھی گرتا ہے، حکماء صاحبان کا فرمان ہے، تو جسم کا جو کمزور حصہ ہوتا ہے وہی زیادہ متاثر ہوتا ہے. ہماری ڈسیبل کمیونٹی، بلائنڈ ہو، فزیکل ہو، کوئی بھی ہو، سب سے زیادہ جو متاثر طبقہ ہے معاشرے کا، کچلا ہوا مظلوم طبقہ ہے، وہ ہے. ان کو اگر کوئی بیماری ہوگی، کچھ ہوگا تو کیا ہونا. سو بہرحال انٹرنیشنل بریسٹ کینسر ڈے، یہ بھی ہم نے اپنے انداز میں منا لیا، بات کر لی. اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، سب کو، ہماری بہنیں، بیٹیاں، بچیاں، ان کو اس موذی مرض سے محفوظ رکھے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ اگر ہم کچھ بھی نہ کر سکیں، پہلے خود تو پوری اویئرنیس ہو ہمیں، اور اگر کسی میں اس طرح کی کوئی پریشانی ہے تو اس کو اپنا کیس سمجھ کے ڈیل کریں. آمین ثم آمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. والسلام.